बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभ कामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले और दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दोस्तों को, तमाम दर्शकों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। फ्रेंड्स, बेशुमार न्यूज़ और व्यूज़, अच्छी न्यूज़ भी मिल रही होंगी और ख़राब न्यूज़ भी मुख्तलिफ जो है हमारे इन्फॉर्मर आपको दे रहे होंगे पाई के हवाले से। तो दोस्तों, इस इंफॉर्मेशनल टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठाते हुए मैं भी आपको कुछ न्यूज़, अच्छी न्यूज़ देना चाहता हूँ, क्योंकि अच्छी न्यूज़ पॉजिटिविटी पैदा करती है और इंसान को मुतहरिक करती हैं, उसकी मूवमेंट तेज़ हो जाती है, जबकि नेगेटिव न्यूज़ इंसान के वजूद को हलचल मचा देती हैं और वो थोड़ा उसका नर्वस सिस्टम ब्रेक डाउन हो जाता है। तो दोस्तों, कोशिश करते हैं कि हम आपको अच्छी न्यूज़ दें, लेकिन हमें जो है बुरी न्यूज़ का भी सामना करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि फ्लोरिडा जो अमेरिका की एक रियासत है, वहाँ पर जो है मशहूर प्रोड्यूसर जे जेम्स ने जो है ज़ीटो प्रॉपर्टी स्टेट के हवाले से जो है कोलैबोरेशन की थी। इसी तरह अब आपके लिए एक न्यूज़ है, वो लोग जो दुबई जाने के सपने देखते हैं और सोचते हैं कि हम भी वहाँ पर प्रॉपर्टी लें, महंगी से महंगी जो है प्रॉपर्टी जो है अपनी आने वाली नस्लों के लिए और अपने लिए। तो इस वक्त पाई नेटवर्क ने आपके लिए मौका फराहम कर दिया है और अब दुबई जो खुद बजाते एक गारंटीड है, उसने पाई के साथ कोलैबोरेशन कर लिया है और DLD दुबई लैंड डिपार्ट ने इसको ओके कर दिया है, पाई के साथ कोलैबोरेशन की है और अब वहाँ पर आप रियल इस्टेट ख़रीद सकते हैं, अपनी पसंद की जगह ख़रीद सकते हैं अगर आपके पास पाई मौजूद है और उसकी वैल्यू $3,14,159 है। तो दोस्तों, कोई मुश्किल नहीं है दुबई में अपना घर, अपना बंगला, अपनी ख्वाहिशात पूरी करने का एक बेहतरीन मौका है। वहाँ आप बिज़नेस भी कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि यूनाइटेड अरब अमारात जो है 7 स्टेट के ऊपर मजमू है, उसको मजमूई रियासतों को मिलाने से जो वो लफ्ज़ बनता है वो मुत्तहिदा अरब अमारात बनता है। अबू दुबई, जैसा कि आप जानते हैं, वहाँ का दारुल खुलफा कैपिटल है। दुबई है, शारजा है, अजमान है, अम्मान है, रासुल खैमा और फुजीरा, ये 7 रियासतें मिलकर बनती हैं। अब आपका जहाँ दिल चाहे वहाँ आप रिहाइश इख्तियार कर सकते हैं। ये सिर्फ पाई का कमाल है। पाई कम्युनिटी अगर पाई को होल्ड कर रही है तो यकीनन उसके सपने भी मुकम्मल होंगे और फिर पाई के हवाले से हम आपको एक अच्छी न्यूज़ आगे भी देंगे और बताएंगे। पाई से जो लोग वाबस्ता हैं यकीनन वो मिलियनर्स और बिलियनर्स बनेंगे। और इस सिलसिले में जो दुबई की जो गवर्नमेंट है उसने 16 बिलियन जो है धर्म रखे हैं, जो कि डॉलर में 4.35 बिलियंस बनते हैं और सन 2033 तक इनका ये हदफ है कि इसे जो है 60 बिलियन धर्म तक ले जाया जाए, जो 16.3 बनता है। तो ये बहुत बड़ी ख़तीर रकम जो है इस सरमाए से हासिल होगी और इसके लिए वो DLT टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसे डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी कहते हैं। तो दोस्तों, दुबई वो स्टेट है जहाँ पर जो है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का बेतहाशा इस्तेमाल होता है और टोकोनॉमिक्स के ऊपर वो बहुत काम कर रहे हैं। तो अब उन लोगों की पाई के साथ जब कोलैबोरेशन हुई है तो ये जो न्यूज़ है हमारे लिए मौसम बहार में एक खूबसूरत हवा का झोंका है, अपने साथ मुअत्तर हवाओं के झोंके लेकर हमारे वजूद को मुअत्तर कर रहा है। तो ऐसी न्यूज़ हमें भी खुश करती है और हमारी जो पायनियर जो है, जो अपने इकोसिस्टम से जुड़े हुए हैं, जिन्हें अपनी पाई को होल्ड किया हुआ है, तो वो यकीनन इस न्यूज़ से बड़े लुत्फ़अंदोज़ होंगे। दोस्तों, इसके साथ आपको एक और न्यूज़ देता चलूँ, वो न्यूज़ भी बड़ी अहम है। देखिए दोस्तों, पाई नेटवर्क में जो पाई डॉट डोमेन के अंदर जो ऑक्शन हो रही है, जो नीलामी हो रही है, जो बोली लगाई जा रही है, उसके अंदर जो जनरेट होगी इनकम, वो तमाम इनकम जो है इकोसिस्टम में लगाई जाएगी। दोस्तों, इकोसिस्टम में जब ये इनकम लगाई जाएगी तो आप सोच सकते हैं कि जो एक शहर आबाद किया जा रहा है, जो डोमेन बनाई जा रही है, तो उस हवाले से आप सोचिए कि पाई का फ्यूचर कितना जो है रवां दवा है। और जब ये रवां दवा होगा तो हमारी ज़िंदगी के जो नशेब व फराज हैं, हम भी उस खुशियों में शामिल हो जाएंगे
جو پائی نیٹ ورک کے توسط سے ہمیں ملنے والی ہے، کیونکہ ہم پائی کے حقیقی حقدار ہیں، کیونکہ ہم نے پائی کے ساتھ وفا نبھائی ہے، ہم نے اس کو ہولڈ کر کے رکھا ہوا ہے۔ ہولڈ کر کے جو بورڈ ہوں گے وہی جو ہے وہاں پر اپنی ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ دوستو یہ تو اچھی ایک نیوز تھی، لیکن اس کے ساتھ آپ کو ایک اور کچھ اچھی نیوز نہیں، لیکن سنانا اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ آپ جو اس سے ہوشیار رہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ انہوں نے امریکن قوانین کے تحت کچھ ایسی دستاویز بنا لی تھی تاکہ کوئی آپ اس کے اوپر ان ڈومین کے اوپر جو آپ کسی کے نام کسی کے لوگوں کو لیتے ہیں کوئی اس کے اوپر آبجیکشن نہ کر سکے۔ لیکن اب اگر آپ پائی نیٹ ورک کی نیوز کے اوپر مطالعہ کریں گے، اسٹڈی کریں گے، وہاں پر پائی نیٹ ورک کی کور ٹیم نے یہ بات کہی ہے کہ اگر آپ جیسے سیمسنگ ڈاٹ پائی یا اسی قسم کی کسی بھی جو ہے نیم کو استعمال کریں گے، ان کے لوگوں کو استعمال کریں گے، تو اگر بعد میں ان لوگوں نے آپ کے اوپر جو ہے کاپی رائٹس جسے کہتے ہیں اس کا ہٹ جانا کر دیا اور انہوں نے آپ کو عدالت میں گھسیٹ لیا، تو اس کی ذمہ داری پائی کورٹ ٹیم کی طرف نہیں ہوگی۔ یہ ایک جو ہے غلط اقدام ہے۔ اس کے بارے میں ابھی تک کورٹ ٹیم نے یا ڈاکٹر نکولس کوکلس کی طرف سے کوئی جو ہے نیوز نہیں آئی، حالانکہ اس نیوز کا انہوں نے اعلان کر دینا چاہیے، کیونکہ ہم پائنیئر اگر وہاں پر کوئی ڈومین لیتے ہیں اور بعد میں ہم پر وہ کیس کر دیتا ہے تو ہمارا نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم وہاں پر اپنی پائی کا یوز کر رہے ہیں، کیونکہ ہم اتنی بڑی جو ملینر بلینرز ہیں ان کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو دوستو آپ اگر نیلامی میں حصہ لے رہے ہیں تو سوچ سمجھ کے حصہ لیجئے، کیونکہ یہ انفارمیشن میں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں تاکہ آپ سترک رہیں، ساودھان رہیں اور اپنی پائی ان چیزوں میں استعمال کریں جہاں آپ کو آپ کی بڑھوتری، آپ کے بڑھنے کے لیے بے شمار مواقع ملیں۔ پراپرٹیز لیجئے، کیونکہ پراپرٹیز جو ہے ہمیشہ جو ہے آنے والی نسلوں کے کام آتی ہیں، کیونکہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں آئے دن کچھ نہ کچھ تبدیلی ہوتی رہتی ہے۔ گورنمنٹس نئے نئے جو ہے قوانین لے کے آتی ہے، جس کی وجہ سے پائی کا کبھی بھی فیچر ختم ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ بے شمار کرنسی ختم ہو جاتی ہیں۔ لیکن آپ اپنی پائی کو فوری طور پر اچھے مقاصد میں، اچھی پراپرٹی میں، اپنے بزنس میں ضرور استعمال کیجیے، کیونکہ کوئی چیز کبھی پائیدار نہیں ہوتی۔ جب سے یہ صدیوں سے زمین آباد ہے تو زمین کی ہی ویلیو ایسی نہیں ہے، تو زمین کو دھرتی ماں کہا جاتا ہے۔ تو فرینڈس یہ کچھ نیوز تھیں، حالانکہ نیوز تو بے شمار ہیں، لیکن ایک نیوز آپ کے اور سامنے رکھ دیتا ہوں، وہ بھی پائی کے تعلق سے ہے۔ اور پائی کے تعلق سے میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پائی کو مختلف ایکسچینجز بلیک میل کرتی ہیں، کہ وائی کے حوالے سے بھی وہ بلیک میل کرتی ہیں، لیکن پائی نیٹ ورک کی کور ٹیم کبھی بھی ان دھمکیوں میں نہیں آتی۔ اب پائی کور ٹیم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنی ذاتی ایکسچینج بنائیں گی، تاکہ جو پائی کی جو پرائز ہے، ریئل پرائز ہے، آپ اس پوسٹ میں دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر ریئل پرائز کی بات کی گئی ہے، وہ جو ڈسٹرب نہ ہو، کیونکہ مختلف ایکسچینجز میں یہ پائی جو ہے ڈسٹرب ہو رہی ہے، اس کی پائی فلکچویٹ ہو رہی ہے، کبھی اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے پائی سے جو وابستہ لوگ ہیں وہ کافی ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ تو اسی ڈسٹربنس کو ختم کرنے کے لیے پائی اپنا ایک ایکسچینج بنانے جا رہی ہے، اور ایکسچینج بن گیا تو دوستو پائی کی وہ جو ویلیو ہے، جو ریئل ویلیو جسے ہم فکس ویلیو کہتے ہیں، وہ یقیناً آپ اس سے لطف اندوز ہوں گے۔ تو یہ ایک بہترین نیوز تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور اس کے حوالے سے ایک اور بات بتاتا چلوں کہ بائنانس نے بھی ابھی ایک بہت بڑا آبجیکشن کیا ہے کہ ہم یہ ایک طرفہ جو ہے بات ہے، ان کے آنر نے CZ نے یہ بات کہی ہے کہ ہم پائی کو اس لیے اپنے ایکسچینجز پر لسٹ نہیں کر رہے کہ یہ اپنی تمام باتیں ہمارے سامنے کیوں نہیں کھول کے رکھتے اور ہم سے KY بھی مانگتے، اور کیا وجہ ہے کہ جو ہے ان کی سپلائی جو ہے مختلف نظر آتی ہے، اور جس کی وجہ سے جو ہے پائی پرائز جو ہے ڈسٹرب ہوتا ہے۔ تو ہم اس تمام معاملات کو دیکھ رہے ہیں، جب تک یہ معاملات ہمارے سامنے کلیئر نہیں ہوں گے ہم جو ہے ایکسچینج پر لسٹ نہیں کریں گے۔ دوستو مختلف ایکسچینجز کی مختلف جو ہے انفارمیشن آتی ہے، ہمارے کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔
کہ وہ کیا کہتی ہیں کیا نہیں کہتی. ہم بس ایک ہی بات جانتے ہیں کہ ہم تو محبت میں بھی توحید کے قائل ہیں فراز، ایک ہی شخص کو محبوب بنائے رکھنا. تو دوستو آپ کسی سے جب وابستہ ہو جائیں تو ہمیشہ اس کے ساتھ نبھانا چاہیے. اب پائی سے ہمیں محبت ہو گئی تو ہم پائی کے ساتھ آخر دم تک ڈٹے رہیں گے اور جسے بھی ویلیو کو بیان کرتے رہیں گے، اس کی تعریف کرتے رہیں گے جب تک کہ ہم اپنے ٹارگٹ کو پورا نہیں کر لیتے. تو فرینڈس، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے، سبسکرائب کیجیے.